अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, ये मेरे सामने डिजिटल कुरान रखा हुआ है। मैं इन डिटेल आपको इसकी सारी सेटिंग्स बताऊंगा, तो आप थोड़ी सी तवज्जो से इस वीडियो को देखिए और इस वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि इस डिजिटल कुरान के जो बॉक्स में आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, कौन कौन सी बुक्स साथ मिलती हैं, उन सब की सेटिंग्स भी मैं इसमें शेयर करूंगा। पेन को कैसे इस्तेमाल करना है, कुरान को कैसे आप इस्तेमाल करेंगे और पेन की मदद से आप बाकी बुक्स को कैसे रीड करेंगे, वो सब मैं बताऊंगा। ये है जी कलम। इस कलम के ज़रिए से आप कुरान और बाकी जो बुक्स इसमें आती हैं साथ, तो वो आप पढ़ सकते हैं। तो मैं आपको पहले इस कलम की सेटिंग बताऊंगा, उसके बाद इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं वो बताऊंगा। देखिए, सबसे पहला बटन जो है ये ऑन ऑफ का बटन है। दूसरा बटन ये कारी चेंज करने का है। तीसरा बटन पॉज का है। और इस तरफ से ये हेडफोन के लिए सॉकेट दिया हुआ है और इस तरफ से चार्जर के लिए, और ये वॉल्यूम अप की है और ये वॉल्यूम डाउन की है। तो सबसे पहले आप इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे तकरीबन 5 सेकंड तक। ये ऑन होते ही यहाँ पर ब्लू लाइट इंडिकेट करेगा, तो ये ऑन हो गया। तो अब मैं आपको इसके बाद जो इसकी सेटिंग है वो मैं आपको कुरान से बताऊंगा। जो इस पर ऑप्शंस दिए हुए हैं, ये सारे ऑप्शंस पेन पर दिए हैं, ये दूसरे बटन में, लेकिन आप यहाँ से इस्तेमाल करेंगे तो आपको आसानी हो जाएगी। अब देखिए, पहला जो ऑप्शन है ये वर्ड बाय वर्ड का है, इस पे टच करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर 2 कलर्स हैं, एक ब्लैक एक ग्रीन, ब्लैक ग्रीन, ये आप हर जगह देखेंगे। तो आप ब्लैक पर रखेंगे तो वो वाला हर्फ पड़ेगा, आप ग्रीन पर रखेंगे तो वो वाला जो है ये लफ्ज़ पड़ेगा। आप देखिए, जैसे यहाँ पर माँ है, जैसे यहाँ पर माँ है, तो ये माँ पढ़ा इसने सिर्फ। अब यहाँ पर ताबुदून है, ये जो ऑप्शन है ये वर्ड बाय वर्ड ऑप्शन है। अब आप देखेंगे, अब आप पूरी सूरत या आयत पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ दूसरे नंबर से यहाँ आखिर तक जो है ये कारी हैं, इनमें से आपको एक कारी सिलेक्ट करना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पर कारी सिलेक्ट कर रहा हूँ, ये देखिए। अब अगर आप सूरत के नाम पर रखेंगे, जैसे सूरह काफिरून है, तो ये पूरी सूरत पढ़ेगा। अगर आप यहाँ नीचे पेज पर रखेंगे, पेज नंबर पर, ये 603 पेज नंबर है, तो ये पूरा सफ़ा पड़ेगा। और अगर आप जो है आयत पर रखेंगे तो आयत पड़ेगा, जैसे मैं आयत पर रख रहा हूँ। तो इसने पूरी आयत पढ़ी। अब देखिए, आप इस तरफ जो है तर्जुमे है, ये उर्दू ज़ुबान का तर्जुमा है, यहाँ इंग्लिश भी दिया हुआ है। अब मैं उर्दू ज़ुबान के तर्जुमे को सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो अब अगर सेम आप सूरह इखलास सूरत के नाम पे रखेंगे तो सूरत का तर्जुमा पड़ेगा। अगर यहाँ पेज नंबर पे रखेंगे तो ये फिर पेज का तर्जुमा पड़ेगा। अगर आप आयत पर रखेंगे तो ये आयत का तर्जुमा पड़ेगा। और कंधों पर पढ़ कर फूंकने वालियों की बुराई से, तो इसने आयत का तर्जुमा पढ़ा। तो अब इसमें तफसीर भी है, यहाँ पर मैं तफसीर दिखाना चाहूँगा। चौथी तफसीर आप देखिए, अब देखिए आप, ये डॉक्टर इसरार साहब रहमतुल्लाह अलैह की तफसीर है। तो ये मैंने फिर से पॉज कर दिया, तो आप तफसीर पढ़ना चाहें तो तफसीर इस तरह से पढ़ सकते हैं। और देखिए, जो यहाँ पर ऑप्शन है वॉल्यूम का, यहाँ पर वॉल्यूम डाउन, तो वो यहाँ पर भी दिया हुआ है, वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन। रिपीट देखिए, ये जो वॉल्यूम, अब ये वॉल्यूम का जो बटन है, ये देखिए यहाँ पर वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन, यहाँ पर भी कुरान पर भी इसको दिया गया है। तो आप अगर बटन को छोड़कर आप अगर यहाँ इससे जो ऑप्शंस इस्तेमाल करते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इससे पेन के ख़राब होने का चांस बहुत कम हो जाता है। अगर आप जो ऑप्शंस कुरान पर दिए हैं, इन ऑप्शंस के ज़रिए से इस कुरान को जो है पढ़ेंगे, अच्छे जाए कि आप जो है पेन के बटन्स का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब मैं आपको नूरानी कायदा और इसमें जो किताबें आती हैं उनके इस्तेमाल का थोड़ा तरीक़ा बताता हूँ। दोस्तों, ये कुछ किताबें इसके साथ है, नूरानी कायदा, हिस्नुल मुस्लिम, सही बुखारी, ये हज उम्रा गाइड है, टॉकिंग डिक्शनरी। अब आप देखिए, इन सब किताबों का इस्तेमाल जो है बिल्कुल सेम है। आपको क्या करना है, किताब के कवर पर पेन रखकर फिर आप अंदर से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ये नूरानी कायदा है,
تو آپ اس کو ایسے ہی استعمال کر سکتے ہیں. اس میں نورانی قاعدے میں آگے نماز مترجم بھی دیا ہوا ہے, اس میں بہت سارے ایکسرسائزز ہیں اور پھر اس پہ انہوں نے دعائیں بھی ایڈ کی ہیں. تو اب میں آپ کو اس کے بعد یہ حصن المسلم, اس کو آپ استعمال کریں گے تو یہاں پین رکھیں گے. تو اب آپ کسی بھی دعا پر رکھیں گے تو وہ دعا پڑے گا جیسے یہاں پر ہے. میں اس کو پاز کر رہا ہوں آپ کو دکھانے کے لیے. اب یہاں پر صحیح بخاری ہے, دیکھیے یہ جو صحیح بخاری ہے اس میں انہوں نے صرف حدیث کے نمبرز وغیرہ دیے ہوئے ہیں. آپ کسی بھی حدیث نمبر کو ٹچ کریں گے تو اس کا عربی متن پڑے گا, عربی ٹیکسٹ, یہ اس کا ترجمہ نہیں پڑے گا. تو یہ جو ہے عربی متن پڑے گا حدیث کا, اس کا ترجمہ نہیں کرے گا. تو اب اس میں یہ حج عمرہ کا گائیڈ ہے, اس میں بھی دعائیں وغیرہ دی ہوئی ہیں. آپ اس کو بھی کیسے استعمال کریں گے, یہاں باہر آپ رکھیں گے تو اس کے بعد یہاں پر یہ دی ہوئی ہیں دعائیں وغیرہ, اس پہ آپ استعمال کریں گے. تو یہ ٹاکنگ ڈکشنری بھی اسی طرح سیم ہے, آپ اس کو رکھیں گے یہاں پہ. تو پھر آپ جو ہے ان میں سے چوز کریں گے اردو. تو اس کے بعد آپ دیکھیے یہاں پر انہوں نے بہت ساری ایکسرسائز دی ہیں, تو ان ایکسرسائز کو آپ استعمال کریں گے. جیسے میں ایک کو ٹچ کر رہا ہوں, عید مبارک, عید سعید, تو عید مبارک کہہ رہا ہے. یہ بالکل ٹھیک ہے. لا باس, ٹھیک ہے. مجھے معلوم نہیں. لا اعرف, نہیں. لا, ٹھیک ہے. طیب, اوکے. تو یہ اس میں جو ہے ڈکشنری دی ہوئی ہے. تو آپ اس کو ٹچ کریں گے یہاں پر ٹچ کرنے کے بعد پھر آپ اس کو جو ہے یہاں اردو پر ٹچ کریں گے, یہ پاکستان پر. تو پھر یہ انشاءاللہ آپ کو جو ہے بتائے گا صحیح کیسے اس کو اردو میں آپ ٹرانسلیشن اس کی دیکھ سکیں گے. اب اس کا مینول گائیڈ ہے, اس کی تھوڑی سی آپ سیٹنگز دیکھ لیں. یہ مینول گائیڈ بھی ہے اور یہ سفر میں آپ اس کو لے بھی سکتے ہیں. اس میں ساری صورتوں کی جو ہے لسٹ دی ہوئی ہے, 114 صورتوں کی. تو اس کو بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. تو یہاں پر آپ اس کو ٹچ کریں گے اور اس کے بعد جو ہے آپ یہاں سے کسی بھی صورت پر ٹچ کریں گے. پہلے آپ کو قاری ٹچ کرنا پڑے گا, جیسے یہ میں نے ٹچ کیا قاری, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد میں یہ سورہ اخلاص ہے یہاں پہ, سورۃ الاخلاص. تو اب یہ پوری سورت پڑے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب میں اس کو پاز کر رہا ہوں تیسرے بٹن سے, اور اب اس میں یہاں پر تفسیر ہے 1 2 3 4. چوتھی تفسیر جو ہے وہ ڈاکٹر اسرار صاحب کی ہے. قاری چوز کرنے کے لیے ادر قاری 1 2 3 پر آپ دبائیں گے تو یہ قاری جو ہے بدل دے گا. یہاں سے اس میں جو ہے اردو ترجمہ بھی آپ کو مل سکتا ہے. پھر آپ یہاں پر رکھیں گے تو سورۃ الاخلاص. اب یہ پوری سورت کا ترجمہ پڑے گا. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو پین پر جو آپ کو آپشنز ملتی ہیں وہ ساری آپشنز آپ کو یہاں پر ہیں, اور جو قرآن پر آپ کو آپشنز دیکھنے کو ملتی ہیں وہ بھی یہاں پر ہے. تو آپ اس کو جو ہے ایز اے سفری جو ہے قرآن آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اب پین کے چارج کرنے سے ریلیٹڈ کچھ بہت ہی اہم چیزیں ہیں جو ہم کو بہت ضروری سمجھنی. دیکھیے اس میں آپ کو یہ چارجر ملتا ہے, یہ چارجر اور اس کے ساتھ یہ ڈاٹا کیبل ہے. آپ اس کو کنیکٹ کریں گے تو یہاں پر آپ اس کو کنیکٹ کریں گے اچھے سے. جب آپ اس کو کنیکٹ کرتے ہیں تو یہاں بلو لائٹ انڈیکیٹ کرے گا, اور چارجنگ کے دوران ریڈ لائٹ انڈیکیٹ کرے گا. جب یہ چارج کمپلیٹ ہو جاتا ہے اس کے بعد یہ جو ہے بلو لائٹ میں کنورٹ ہو جائے گا. پھر یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم آواز دے گا اور یہ آن ہو جاتا ہے. چارج کمپلیٹ ہونے کے بعد یہ پین آن ہو جاتا ہے. پھر آپ کو کیا کرنا پڑتا ہے, اس کو نکال کر پھر آپ آف کر دیں گے اس کو. صدق اللہ العظیم کرے گئے. ہم کیا کرتے ہیں, اس کو چارج کر دیا, یہ چارج کرنے کے بعد فل چارج ہونے کے بعد آن ہو گیا تو ہم اس کو ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں ڈبے میں. تو اس سے کیا ہوتا ہے, یہ چونکہ آن ہو گیا ہوتا ہے پھر اس کی بیٹری جو ہے ڈیڈ ہو جاتی ہے. پھر ہم جو ہے ہم یہ سوچتے ہیں اس پین میں شاید خرابی ہو گئی. اس پین میں خرابی نہیں ہوتی ہے. اصل میں آپ جب اس کو چارج فل کر لیں گے اس کے بعد یہ آن ہو جائے گا. آپ کو اس کو ایک بار آف کرنا ہے. کبھی کیا ہوتا ہے اس میں چارجنگ کے دوران ریڈ لائٹ یہ شو نہیں کرتا ہے, تو اس وقت آپ کو کیسے پتہ چلے گا چارج ہو گیا. تو اس وقت آپ کو دھیان رکھنا پڑے گا. تقریباً جو ہے 40 منٹس تک آپ اس کو جو ہے تقریباً چارج کر لیں, 40 منٹ تک, اور اس میں آپ پھر اس کے بعد دیکھ لیں کہ یہ جو ہے
یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کی آواز جو ہے دے دے گا، اور پھر آپ اس کو نکال کے اس کے بعد آف کر دیں. آپ اس کو آف کر دیں تو یہ انشاءاللہ پھر آپ اس طرح سے کو صحیح استعمال کر سکیں گے. اور دوسری بات، جیسے ہی آپ آپشن استعمال کرتے ہیں، آپ نے اس کو آن کیا، پھر آپ قرآن پر آپشن 1 استعمال کر رہے ہیں، تو فوراً آپ دوسری آپشن پر نہیں جائیں گے. ہم کیا کرتے ہیں، ہم نے جیسے مثال کے طور پر یہ قرآن ہم نے کھولا، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم اس پر جیسے ہی رکھتے ہیں تو ہم اس کو پین کو ساتھ ساتھ چلاتے ہیں. تو پین کو آیت کے ساتھ ساتھ نہیں چلانا ہے، بلکہ آپ قاری سلیکٹ کرنے کے بعد آپ بس آیت پر ٹچ کریں گے، بس پھر اٹھا دیں گے پین. میں پوز کر رہا ہوں، پھر آپ پین کی آواز سنیں گے اور یہاں سے آپ جو ہے اپنی انگلی جو ہے آیت کے ساتھ ساتھ چلاتے رہیں گے، تاکہ آپ جو ہے اچھے سے اس کو سمجھ پائیں. اور دوسری چیز، آپ نے یہاں سے ایک قاری سلیکٹ کر لیا، پھر آپ آیت سن رہے ہیں، تو فوراً ہی آپ کو آیت کے درمیان میں ہی اس کو پین کو اٹھا کر اردو پر نہیں رکھنا ہے ترجمے کے لیے، بلکہ آپ آیت سنیں، اس کے بعد دوسرا آپشن استعمال کریں. اس کے ساتھ یہ ہیڈ فون ہے، آپ دیکھیے یہاں سے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، یہ اس کا ساکٹ ہے. تو کبھی آپ مجلس میں ہوتے ہیں تو آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ تنہا اس کو سنیں تو آپ اس کو کان میں ڈال سکتے ہیں، آپ اس کو سن سکتے ہیں. باقی ہمارا نمبر اسکرین پہ شو ہو رہا ہے، تو اس ڈیجیٹل قرآن کو آرڈر کرنے کے لیے آپ جو ہے اس نمبر پہ واٹس ایپ کریں. ہم پوری کشمیر میں انشاءاللہ اس کی جو ہے ہوم ڈیلیوری دیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.